बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपको पाकमाल उर्दू चैनल पर खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, हम 10वीं जमात की उर्दू की नई मॉडल दरसी किताब में से पढ़ाई कर रहे हैं और अभी मैं आजकल आप लोगों को फेडरल बोर्ड की तरफ से आने वाला जमात ताहुम का उर्दू का जो नया मॉडल पेपर है वो करवा रही हूँ और उसको मुकम्मल तौर पर ई शीट पर हल करवा रही हूँ। और इस सिलसिले का हमने हिस्सा अव्वल जो कि सवाल नंबर 1 पर मुश्तमिल होता है और जिसमें 15 कसीरुल इंतखाबी सवाल जो अब आपको हल करने होते हैं वो मुकम्मल तौर पे हल करवा के मैंने आपको करवा दिया। उसके बाद हमने फेडरल बोर्ड के उर्दू के परचा जमात दाहुम का जो हिस्सा दोम था वो सवाल नंबर 2 पर मुश्तमिल होता है और सवाल नंबर 2 के 3 अज्जा होते हैं। वो भी बारी मैंने आपको तीनों अज्जा जो है हल करके ई शीट पर हल करके आपको करवा दिए हैं। और कल से हमने अपने इसी नए आने वाले बिल्कुल न्यू पैटर्न पर नए सिलेबस पर बनकर आने वाले फेडरल बोर्ड के इस मॉडल पेपर को हम हल करते हुए हिस्सा सोम शुरू किया है कल से हमने। और हिस्सा सोम का कल मैंने आपको पहला सवाल जो कि सवाल नंबर 3 था, नसर पारे की तशरीह करें, तो वो करवा दिया था। 2 उसमें आपको नसर पारे दिए गए थे और उनमें से एक की मैंने आपको क्योंकि एक ही करना होता है और ई शीट पर एक ही करने की जगह बनी होती है, स्पेस दी होती है, तो इसलिए मैंने आपको एक जो है वो करवा दिया और वो वाला करवाया था जो अभी मैं आपको अपने हैंड रिटन नोट्स के साथ नहीं करवा सकी थी क्योंकि अभी वो आगे के असबाक जो हैं वो अभी हमने पढ़ने हैं, उसके बाद मैंने आपको करवानी थी। और जो दूसरी आई हुई थी उसकी मैंने वो सबक नंबर 2 मोहसिन मोहल्ला में से आई हुई थी, तो उसके मैंने आपको बहुत सारे करवा दिए थे और नोट्स भी दिखा चुकी हूँ उनके और वहाँ से भी आप देख चुके थे। तो बहरहाल आज हम हिस्सा सोम का सवाल नंबर 4 जो कि नज़मिया बंद की तशरीह पर होता है, आज हम वो करेंगे इंशाल्लाह। जी तो स्टूडेंट्स, ये रहा हमारा फेडरल बोर्ड का बिल्कुल लेटेस्ट आने वाला नए पैटर्न और नए सिलेबस के मुताबिक जो पेपर है वो आपके सामने है। इसमें आज हमने सवाल नंबर 4 करना है और जिसका सवाल होता है कि दर्ज झेल नज़्म पारे की तशरीह लिखें। दर्ज झेल नज़्म पारे की तशरीह लिखें, ठीक है, किसी एक नज़्म पारे की तशरीह करनी है। और यहाँ पे दरमियान में क्योंकि या लगा दिया गया है और इससे आपको चॉइस का हक़ दे दिया गया है, इसलिए यहाँ पे वाज़े अलग नहीं किया गया कि किसी एक नज़्म पारे की तशरीह करें। तो जब दरमियान में यहाँ पे या लगा हो तो ये आपको क्लियर कर देता है कि आपके पास चॉइस का हक़ मौजूद है। ये 2 नज़्म पारे दिए गए हैं, इनमें से कोई एक आपने करना है, ठीक है। ये वाला जो है ये नज़ीर अकबर आबादी की नज़्म आदमी नामा में से लिया गया है और ये बहुत आसान है, आप ये करना चाहें तो आप ये कर सकते हैं। लेकिन क्योंकि ये वाला जो नज़्म पारा है पहले वाला, ये अल्लामा इकबाल की नज़्म है ख़ताब बा जवानान इस्लाम, उसमें से ये नज़्म पारा लिया गया है और ये मेरी मोस्ट फेवरेट नज़्म है, मुझे बेहद पसंद है, तो इसलिए मैंने इसका इंतखाब किया कि मैं आपको इसकी तशरीह करवाऊँगी, ठीक है। और ये सवाल नंबर 4 जो होता है नज़मिया बंद की तशरीह का, यानी नज़्म पारे की तशरीह का, ये 5 नंबर का होता है, ठीक है। तो इसके हल के लिए आपको ई शीट के 2 सफ़ात दिए जाते हैं और 2 सफ़ात पर मबनी आपने तशरीह करनी होती है। अब यहाँ पर देख लीजिए, नज़मिया बंद जो आपको दिया जाता है उसके 3 अशार होते हैं, ठीक है। तुझे उस कौम ने पाला है आगोशे मोहब्बत में, कुचल डाला था जिसने पाँव में ताजे सरे दारा, ये हो गया एक शेर, ठीक है। और आगे यहाँ पे तमद्दुन आफरीन खल्ला के आयने जहाँदारी, वो सहराए अरब यानी शुतर बानों का गहवारा, तो ये हो गया दूसरा शेर। और ये रहा तीसरा शेर, गद्दाई में भी वो अल्लाह वाले थे गयूर इतने कि मुनिम को गदा के डर से बख्शिश का न था यारा। तो इन 3 अशार पर मबनी जो हमारा ये नज़्म पारा है, अब इसकी हम तशरीह करते हैं। जी तो स्टूडेंट्स, ये देखिए, ये हमारे पास ई शीट है और इस ई शीट के यहाँ पर आप देखें 2 सफ़ात दिए गए हैं। यहाँ पे क्लियर किया गया है आपको ये किस सवाल के 2 सफ़ात हैं। ये सवाल नंबर 4 के, ठीक है, सवाल नंबर 4 सफ़ा नंबर 1/2 यानी
2 صفحات میں سے پہلا یہ ہے اور پھر یہ رہا صفحہ نمبر 2x2 یعنی دوسرا صفحہ یہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو آپ کو اوپر کیا لکھ کے دیا گیا ہے کہ متعلقہ سوال کا جواب اور پارٹ نمبر احتیاط کے ساتھ صرف مختص کردہ جگہ پر اور بیرونی نشان کے اندر دیا جائے۔ تو یہ آپ ہر پیج کے اوپر جو ہدایت ہوگی اس کو ضرور پڑھیے گا۔ اور اب یہاں پہ دیکھیے ہم نے اوپر صرف یہ لکھا نظمیہ بند کی تشریح، ہمیں پورا سوال لکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہاں سوال نمبر 4 لکھا ہوا ہے، کویسچن پیپر چیکر کے پاس موجود ہوتا ہے، ہم نے ڈائریکٹلی جو ہے وہ تشریح کرنا شروع کر دینی ہے، اور اس کے لیے ہمیں صرف 3 ہیڈنگز چاہیے، اس کے علاوہ ہمیں کوئی اور ہیڈنگ نہیں چاہیے۔ بالکل بھی ایکسٹرا اگر بہت ساری ہیڈنگز دینے کی ضرورت نہیں ہے، نہ اتنا زیادہ ٹائم ہوتا ہے ہمارے پاس، اور نہ یہ اتنی زیادہ ہمارے پاس 2 صفحات پر اتنی زیادہ جگہ نہیں ہوتی، اتنا زیادہ صفحات نہیں ہے یہ کہ ہم 3 اشعار کی تشریح بھی کریں اور ڈھیر ساری ہم اوپر جو ہے وہ ہیڈنگز بھی بناتے رہیں۔ تو ایسی بالکل کوئی ضرورت نہیں ہے۔ سب سے پہلے کیونکہ ہمیں بند کی تشریح کرنی ہے تو ہم بند کی ہیڈنگ دیں گے، لیکن اگر آپ لوگ چاہیں تو شیئر وائز بھی کر سکتے ہیں۔ تو پھر شیئر نمبر 1 پھر اس کو آپ ڈاٹڈ فارم میں کر رہے ہیں، اور پھر اس کے بعد پہلے آپ کو پھر تھوڑا سا یہ کرنا پڑے گا کہ ڈیوائڈ کر لینا پڑے گا کہ یہ 2 پیجز جو ہیں یہ 3 اشعار کے لیے ہم نے کس طرح سے تقسیم کرنے ہیں، اس کے حصے کیسے بنانے ہیں، لیکن اس میں ٹائم لگ جائے گا۔ تو آپ نے ایک کام کرنا ہے، بند کی ہیڈنگ دیں، اور بند کے جو ہے یہ دیکھیں تجھے اس قوم نے، یہ یہاں پہ یہ سامنے ہی ہے، یہاں دیکھیں پہلے شعر کے پہلے 2-3 لفظ میں نے لیے ہیں، تجھے اس قوم تک، یہاں تک، پھر اس کو ڈاٹڈ فارم کر کے آخر میں نے بخشش کا نہ تھا یارا، یہ آخری الفاظ میں نے لکھ دیے ہیں۔ تو آپ نے بھی اسی طرح بند کی ہیڈنگ دینے کے بعد جو ہے وہ مارکر سے آپ ہیڈنگ دیجیے گا، آگے آپ نے رابطہ کی علامت لگانی ہے اور ڈبل انڈر لائننگ بھی کر لینی ہے۔ اس کے بعد آپ بلو پوائنٹر اگر یوز کر رہے ہیں، یا بلو کٹ نب پین ہے، یا بلو انک پین ہے، جو بھی وہ کر لیں، تو اس سے آپ نے اس کو ڈاٹڈ فارم میں لکھ لینا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اگلی آپ نے ہیڈنگ دینی ہے مفہوم کی۔ مفہوم لکھنا آنا چاہیے، اور ہر شعر کا آپ کو مفہوم اچھی طرح سے آتا ہوگا، تو بالکل ٹو دی پوائنٹ آپ نے جب مفہوم یاد کیا ہوا ہوگا اور مفہوم لکھ بھی لیں گے، تو پھر اس کے ساتھ مطابقت رکھنے والی جو ہے تفصیلی تشریح کرنے میں آپ کو بالکل بھی مشکل پیش نہیں آئے گی۔ لیکن کچھ بچے بھول جاتے ہیں، مفہوم کی بھی ہیڈنگ نہیں دیتے، مفہوم بھی نہیں لکھتے۔ تو چلیں اگر ہیڈنگ دینا بھول بھی گئے تو تشریح کے اندر آپ پہلے جو ہے کوشش کریے گا کہ کیونکہ پورے بند کی اکٹھی ہم نہیں شروع کریں گے تشریح کی جو ہے 3 نمبر پر آپ جب ہیڈنگ دیں گے تو اس کے آگے تفصیلیہ کی علامت لگائیں گے، اور ڈبل انڈر لائننگ ضرور آپ نے کرنی ہوگی۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اس طرح سے، میں نے جہاں پہ بھی جس بند کے جس شعر کی بھی تشریح کی ہے نا، تو میں نے پہلے اس کا حوالہ دیا ہے، تو آپ بھی اس طرح سے کر کے، تاکہ تینوں اشعار کے جو ہے وہ تمام مصروں کی آپ تشریح کر سکیں، انہیں ٹچ کر سکیں۔ یہ نہ ہو کہ آپ سے کوئی مصرع، کوئی الفاظ جو ہے وہ استعمال ہونے سے، ان کی تشریح ہونے سے رہ جائے، تو ایسا نہیں کرنا آپ نے۔ اب یہاں پر دیکھیں میں نے کیسے کیا ہے، بند میں اکٹھے تینوں شعروں کا جو ہے وہ میں نے مختصر کر کے ڈاٹڈ فارم میں لکھ دیا ہے۔ تو اس کے بعد میں نے کیا کیا، مفہوم کی ہیڈنگ دی اور ایک ہی بار ہیڈنگ دی، آگے یہ میں نے بریکٹ میں نمبر 1 کو مینشن کیا، اوپر سٹار ایسی بنا دیا، لیکن اس میں نے صرف پہلے ہی شعر کا جو ہے یہاں مفہوم لکھا ہے، اور پھر اس کے بعد تشریح میں آپ کو میں ساتھ ساتھ بتاتی ہوں، ٹھیک ہے۔ پہلے شعر کا مفہوم کیا لکھا ہے، اے جو پہلا شعر پھر دیکھ لیتے ہیں تاکہ آپ کو ریلیونٹ لگے، آپ کو پتہ چلے کہ یہ کیوں مفہوم لکھا ہے ایسے۔ تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں، کچل ڈالا تھا جس نے پاؤں میں تاج سرے دارا۔ یہ رہا ہمارا پہلا شعر، اور اس کا مفہوم دیکھیے، اے نوجوان مسلم، تجھے اس عظیم قوم نے محبت سے پالا ہے جس نے ایران کی طاقتور بادشاہت کو بدترین شکست دی تھی، ٹھیک ہے۔ اس نے اپنے پاؤں میں تاج سر دارا کچل ڈالا تھا، تو اس سے مراد یہ ہے کہ جو دارا ایران کا طاقتور بادشاہ تھا، مغرور طاقتور بادشاہ، اس کے تاج کو، یعنی اس کی بادشاہت کو، اس کی سلطنت کو اس سے چھین لیا تھا اور اسے بدترین شکست دی تھی۔ تو یہاں ہم نے مختصر کر کے لکھنا ہوتا ہے نا، تو اس لیے بس میں نے اس طرح سے مفہوم لکھا ہے، ٹھیک ہے۔ اب تشریح شروع کرتے ہیں۔ تشریح کے سٹارٹ میں ہی میں نے ایک مماثل شعر لکھا ہے، یہی مائیں ہیں کہ جن کی گود میں اسلام پلتا تھا، حیا سے ان کی انسان نور کے سانچے میں ڈھلتا تھا،
تو دیکھیے جو پہلا مصرع ہے اس سے بالکل ریلیونٹ یہ جو ہے مماثل شعر میں نے لکھا ہے، بالکل حوالہ جاتی متعلقہ شعر، ٹھیک ہے۔ اب تشریح شروع کرتے ہیں علامہ اقبال اس بند کے پہلے شعر میں۔ اب کیونکہ ہم نے یہاں اکٹھا بند لکھا ہوا ہے اور بند ہی کی تشریح کرنے کی ڈیمانڈ ہے ہم سے سوال میں، تو اس لیے یہاں پہ حوالہ بند کا ہی دیا، لیکن کیونکہ ہم نے ابھی صرف پہلے شعر کا مفہوم لکھا ہے تو اس لیے یہاں پہ ہم پہلے شعر کو مینشن کرتے ہوئے اس کی تشریح کریں گے، ٹھیک ہے۔ علامہ اقبال اس بند کے پہلے شعر میں مسلمان نوجوان کو مخاطب کر کے کہتے ہیں کہ اے مسلمان نوجوان، تو اپنے مقام و مرتبے سے واقف ہی نہیں ہے، تجھے پتہ ہونا چاہیے کہ تجھے اس عظیم قوم نے پالا ہے جس کے سامنے کیسر و کسریٰ کی طاقتیں جھک گئی تھیں، تو اس عظیم قوم کی پیار بری گود میں پلا بڑھا ہے جس نے مغرور اور طاقتور ایرانی بادشاہ کا تاج اپنے پاؤں تلے رون ڈالا تھا۔ اسلامی تاریخ گواہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت میں حضرت سعد بن ابی وقاص کی قیادت میں نوجوان مجاہدین پر مشتمل لشکر نے کتنی بہادری اور اپنے جذبہ ایمانی کے ساتھ ایرانی سلطنت کو بدترین شکست دی اور ان کا غرور اور بادشاہت کو چلتے ہوئے پورے برصغیر میں پھیل گئے۔ زلزلے جن سے، یہ ایک اور مماثل شعر ہے، ٹھیک ہے۔ زلزلے جن سے شہنشاہوں کے درباروں میں تھے، بجلیوں سے آشیانے جن کی تلواروں میں تھے۔ شاعر نے اس پہلے شعر میں بہت خوبصورتی سے دارا کی تلمیح استعمال کرتے ہوئے مسلمانوں کو ان کا شاندار ماضی یاد دلایا ہے۔ اب یہاں پہ میں نے کوئی الگ سے فنی محاسن کی ہیڈنگ نہیں دیا اور نہ یہ ضروری ہے۔ آپ کو اگر شعر کے فنی محاسن اچھی طرح سے معلوم ہیں تو آپ اس کو تشریح کا ہی حصہ بناتے ہوئے الگ سے آخر میں ایک دو جملوں کی صورت میں لکھ دیں، یا پھر اس میں صرف یوں بھی لکھ سکتے ہیں، تلمیح کا استعمال ایکول کا سائن لگائیں اور آگے لکھ دیں دارا، یا پھر اس طرح ہی دارا کی تلمیح کا استعمال کیا گیا، سمپل بھی یوں لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو بس اتنا کافی ہے۔ کیونکہ یہ 2 صفحات ہیں اور 3 اشعار کی تشریح کرنی ہے، تو میں نے ایک کام کیا تھا کہ میں نے پہلے یہ اندازہ لگا لیا تھا کہ یہ پونا تقریباً میرا بنے گا 1/3 حصہ بنے گا اس پہلے پیج کا، کہ جس پر میں نے یہ تشریح کی ہے، ٹھیک ہے۔ میں نے یہ لائٹ سا لیڈ پینسل سے نشان لگایا تھا کہ بس مجھے اتنی کرنی ہے، اس سے آگے نہیں جانا۔ لیکن یہ اور بات ہے کہ جب میں تشریح کر رہی تھی تو اس کے بعد بھی آگے میں نے 2 اور جو سطریں ہیں، 2 اور جو یہ لائنیں ہیں، ان کو بھی پہلے ہی شعر کی تشریح میں استعمال کر لیا۔ تو پھر میں نے آگے سوچ لیا تھا کہ آگے میں نے ایک لائن جو ہے وہ کم رکھنی ہے، تو تاکہ میں تینوں کا جو ہے وہ نہ صرف آرام سے تینوں اشعار کی اچھی سی تشریح کر پاؤں، بلکہ آخر میں 2 لائنیں بچ جائیں جہاں پہ میں تھوڑا سا مختصر سا ایک خلاصہ بھی دے پاؤں آن دا ہول پورے بند کا، ٹھیک ہے۔ تو یہ پہلے سوچ بچار آپ نے کر لینی ہے اور بہت زیادہ ٹائم نہیں لینا ہے اس چیز میں۔ تو چلیے یہ ہمارا پہلا شعر جو ہے یہاں پہ اس کی تشریح مکمل ہوئی۔ اب یہاں دیکھیے میں نے اسٹار بنا کے بریکٹ میں نمبر 2 لکھا ہے۔ مفہوم کی دوبارہ میں نے ہیڈنگ نہیں دی ہے، لیکن میں یہاں پہ لکھ کے آ رہی ہوں، دوسرے شعر کا مفہوم ہی لکھنے والی ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ ویسے ہی میں نے ساتھ مینشن کر دیا، آپ اس کو نہیں بھی کریں گے تو کوئی بات نہیں۔ بند کے دوسرے شعر کا مفہوم یہ ہے کہ وہ لوگ ظاہری طور پر، اب ہے کون سا شعر، کون سا ہے، پہلے ہم شعر کو دیکھ لیتے ہیں۔ تمدن آفریں خلاق آئین جہاں داری، وہ صحرائے عرب یعنی شتر بانوں کا گہوارہ، ٹھیک ہے۔ یہ ہم نے دوسرا شعر جو ہے وہ دیکھ لیا ہے۔ میں نے ان کے تمام الفاظ کے معنی آپ کو پہلے بہت اچھی طرح کروائے ہوئے ہیں، تو اب یہاں پر دیکھ لیتے ہیں جی۔ بند کے دوسرے شعر کا مفہوم یہ ہے کہ وہ لوگ ظاہری طور پر صحرائے عرب کے رہنے والے تھے اور اونٹ چرانے والے تھے۔ شتربان کہتے ہیں اونٹ رکھنے والے یا اونٹ چرانے والے، لیکن ان ہی غیر مہذب لوگوں نے دنیا کے باقی لوگوں اور اقوام کو تہذیب و تمدن سکھایا۔ یہ میں نے مفہوم لکھا ہے۔ مفہوم کے بعد میں نے پھر تشریح شروع کرنے سے پہلے یہاں پہ ایک مماثل شعر لکھا ہے۔ فطرت کے مقاصد کی کرتا ہے نگہبانی، یا بندہ صحرائی یا مرد کوہستانی۔
अब स्टूडेंट्स इस पेज पर मैं आई हूँ ना, तो मैंने यहाँ पर भी पहले लेड पेंसिल से इधर हल्का सा टिक मार्क लगा लिया था कि मुझे बस इस लाइन तक जो है वो दूसरे शेर की तशरीह लाजमी ख़त्म करनी है, और ये इसके बाद जो है आगे नहीं करनी, ताकि मैं तीसरे की भी तशरीह कर पाऊँ और तीनों की बराबर बराबर तशरीह करने की कोशिश करनी है। और ये तशरीह ई शीट पर करते हुए मुझे अंदाज़ा हुआ कि हमें एक शेर की इतनी ज़्यादा लेंथी और तफसीली तशरीह भी करने की ज़रूरत नहीं है, टू द पॉइंट तशरीह करनी है। मफ़हूम लिख देने के बाद अब देखें 2 लाइनों पर हमारा मफ़हूम ही आ जाता है, उसके बाद हम 2 मुमासिल अशार, और अगर 2 नहीं आते, कि अब जगह मैंने देखा है जब मैं लिख रही थी, वैसे जब आप लोगों को हम बताते हैं, और मैंने भी यकीनन काफ़ी बार बताया होगा कि 2 सफ़ात होते हैं, बहुत तफसीली तशरीह करनी है, तो ऐसे बताते हुए जहन में यही था। लेकिन अब जब कि मैं ख़ुद पहली बार ई शीट के ऊपर ख़ुद लिख रही हूँ और पूरा ये नज़मिया बंद का जो क्वेश्चन है इसको अटैम्प्ट कर रही हूँ, तशरीह लिख रही हूँ, तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि एक एक शेर की इतनी भी ज़्यादा लेंथी तशरीह नहीं करनी पड़ती है। इसलिए हमें आराम से 2 पैराग्राफ पर मबनी अच्छी सी टू दी पॉइंट तारीफ़ जो है वो याद कर लेनी चाहिए, या समझ कर अच्छी तरह पढ़ लेनी चाहिए, ताकि अपने अल्फाज में हम उसे आराम से कर सकें। कोई उसमें एक्स्ट्रा डिटेल नहीं डालनी, एक्स्ट्रा तफसील नहीं लिखनी कि हम जो हमारा शेर है उसके मफ़हूम से हट जाएं, जो तशरीह करनी है उससे हट जाएं तफसील डालते डालते। तो ऐसा कुछ नहीं है, इतनी भी ज़्यादा लंबी तशरीह आपको नहीं करनी है, ठीक है। तो अभी देखिए जी आगे क्या है। अल्लामा इकबाल ने बंद के दूसरे शेर में माजी की मिलते इस्लामिया के पासबानों, पासबानों होता है रखवालों, आप रखवालों भी लिख सकते हैं, हिफाजत करने वाले, ठीक है, हिफाजत करने वालों, रखवालों की खुसूसियात बयान की हैं कि ये मिलते इस्लामिया के बहादुर और गैरतमंद लोग थे, जिन्होंने ऐसी तहज़ीब बनाई और फैलाई जो इस्लाम के इंसाफ के उसूलों पर मुश्तमिल थी। उन्होंने ही कानून साजी करके इंसानी हुकूक की अमलदारी को यकीनी बनाया, और वो दुनियादारी के मुआशी मामलात में भी कमाल रखते थे, ठीक है। यानी कि जो उन्होंने उसूल बनाए, जो तहज़ीब बनाई, जो फिर उसके बाद कानून साजी की, पहली ये खुसूसियत थी कि उन्होंने कैसी अच्छी जो है वो इस्लामी तहज़ीब पर बुनियाद रखी और फिर उसे फैलाया भी, और कैसी अच्छी फिर दूसरी खुसूसियत ये थी कि कानून साजी कितनी अच्छी की, और जिस पर जो है उन्होंने अदल इंसाफ की बुनियाद रखी थी। और उसके बाद उन्होंने क्या बताया है, दुनियादारी, ये तीसरी खसूसियत हो गई। और वो दुनियादारी के मुआशी मामलात में भी कमाल रखते थे। वो लोग जो इस्लाम की आमद से पहले अरब के सहरा के शुतरबान थे, यानी ऊँट पालने वाले लोग थे, ऊँट रखते और पालते थे, वो एक नई तहज़ीब, इस्लामी तहज़ीब के अलमबरदार बन गए और पूरी दुनिया की क़यादत करने लगे, ठीक है। यहाँ पहले मैंने गलती से पढ़ लिख दिया था, हल्का सा कट किया है। अगर मेरे पास अभी यहाँ पे वाइटनर नहीं था, अगर हो तो आप वाइटनर कर दें, बट ज़्यादा नहीं करना है, वरना ऑन द होल उसकी लुक बहुत डर्टी फील होगी, तो फिर इतने मार्क्स नहीं मिलते हैं। आपने नीटनेस का ज़रूर ख्याल रखना है और इंतहाई सफाई और नफासत से आपने पेपर को हल करना है। तो यहाँ मैंने पढ़ लिखा था, तो देखें हल्का से हल्की सी लाइन मैंने लगा के कट किया, एक ही लाइन, हल्की से मुराद है भाई सिर्फ एक ही लाइन मैंने लगाई है, और जिससे साफ पता चले कि कट कर दिया है, और जो करेक्ट वर्ड ऊपर लिखा है वो की है, ठीक है। दुनिया पर अगर होता तो हम लिखते दुनिया पर हुकूमत करने लगे, लेकिन ये मैंने पूरा लिख लेने के बाद पढ़ा तो पता चला कि पढ़ने की आना था। अब आखिर में मैंने फिर एक मुमासिल शेर दिया है, उठ के अब बज़्म जहाँ का और ही अंदाज़ है, मशरिक़ व मग़रिब में तेरे दौर का आगाज़ है। अब मैंने ख़त्म तो यहाँ तक करनी थी, लेकिन मैंने आखिर में एक और मुमासिल शेर लिखना भी ज़रूरी समझा, तो इसलिए एक एक्स्ट्रा लाइन मैंने इस्तेमाल कर ली जो है दूसरे शेर की तशरीह में। अब शुरू करते हैं जी। यहाँ पे ये मैंने आपको समझाने के लिए ये लिखा है नंबर 3 और स्टार बनाया है। आपको इसको लिखने और बनाने की ज़रूरत नहीं, मेंशन करने की, नंबरिंग करने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ ऐसे लिखिए। बंद के तीसरे शेर का मफ़हूम ये है कि गुर्बत में भी वो अल्लाह के बंदे इतने गैरतमंद थे कि अमीर लोग भी उनकी इज़्ज़त नफ्स मजरूह हो जाने के डर से मदद करने की हिम्मत नहीं कर पाते थे, ठीक है। वो आखिर में लफ्ज़ है ना था यारा, ये शेर पढ़ा नहीं हमने, अभी मैं फिर आपको ये पहले शेर पढ़ा देती हूँ। गदाई में भी वो अल्लाह वाले थे गयूर इतने कि मुनिम को गदा के डर से बख्शिश का न था यारा। अब इन तमाम अल्फाज के मानी आना बेहद ज़रूरी है। गदाई में यानी गुर्बत में, गयूर यानी गैरतमंद, मुनिम यानी अमीर दौलतमंद आदमी, गदा फ़कीर, बख्शिश का यानी खैरात का, यारा यानी हिम्मत हौसला। तो मानी सारे ज़रूर याद करने हैं, मानी बिल्कुल दुरुस्त आपने फिर तशरीह में इस्तेमाल भी करने हैं, ठीक है।
تو یہ ہم نے اس کا پڑھ لیا ہے مفہوم. آگے اس کا دیکھیں. پھر میں نے یہاں پر پہلے مماثل شعر لکھ دیا ہے. غیرت ہے بڑی چیز جہان تگ و دو میں، پہناتی ہے درویش کو تاج سر دارا. تو آپ نے دیکھا کہ جو یہ شعر ہے جس کی ہم تشریح کرنے والے ہیں، اس میں کیونکہ غیرت مندی کی بات ہو رہی ہے، غیرت کی بات ہو رہی ہے، تو اس لیے بالکل ریلیونٹ یہ شعر لکھا ہے میں نے. اب آگے تشریح شروع کرتے ہیں. یہ غیرت مند مسلم قوم امیری کی سربلندیوں پر پہنچ کر بھی فقیری کو اپنے لیے فخر کا سامان سمجھتی رہی. شاعر کہتا ہے کہ اسلام کے سچے پیروکار ایسے خوددار اور غیرت مند تھے کہ اگر کبھی بظاہر گدائی یعنی غربت بھی تھی تو غیرت و عزت میں کوئی کمی نہ آئی، اور ان کی خدا پر توکل اور خودداری ایسی تھی کہ کوئی امیر آدمی بھی انہیں خیرات دینے اور مدد کرنے سے ڈر جاتا تھا کہ کہیں ان کا دل نہ ٹوٹ جائے یا وہ ناراض نہ ہو جائیں، یعنی خفا نہ ہو جائیں. اب یہاں میں نے ایک اور مماثل شعر لکھا ہے. مقام فقر ہے کتنا بلند شاہی سے، روش کسی کی گدایانہ ہو تو کیا کیجیے. بہت ریلیونٹ ہے، یہ بھی مماثل شعر ہے. اچھا، یہاں پہ میں نے اس کو ختم کر دیا. یہ آخری تھوڑی زیادہ ہی شارٹ ہو گئی تھی، بٹ کیونکہ میں چاہ رہی تھی ایک ادھ کال بھی یہاں پہ یہ اضافہ کر دوں. میرے ذہن میں تھا جب تشریح میں لکھ رہی تھی. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کال ہے، ہم وہ قوم ہیں جسے اللہ نے اسلام کے ذریعے عزت دی. ٹھیک ہے، تو یہ بہت اچھا مماثل ایک کال تھا حضرت عمر کا، وہ میں نے یہاں پہ لکھا ہے. اور اس کے بعد یہ آخری دو جو جملے لکھے ہیں میں نے، یہ آن دا ہول پورے جو اشعار ہیں تینوں، یعنی بند جو ہے اس سے ریلیونٹ ہیں یہ. اور میں تو چاہ رہی تھی کہ یہاں پہ کچھ اور مجھے جو ہے وہ لائنیں مل جاتی تو میں تھوڑا سا اس میں مزید بھی اضافہ کرتی. بہرحال ہم نے اس کو اینڈ کرنا ہے تو اتنے ہی جملے کافی ہیں، 2 جملے ہی کافی ہیں. میں اسے پڑھ دیتی ہوں. اقبال مسلم نوجوانوں کو غیرت، خودی اور عظمت رفتہ کی یاد دلا کر بیدار کرنا چاہتے ہیں. اس بند میں اسلام کی انقلابی روح کو بیان کیا گیا ہے جو صحرائے عرب سے اٹھ کر پوری دنیا پر چھا گئی. دیکھا کتنے ریلیونٹ یہ جملے لکھے ہیں، اور اگر جگہ اور ہوتی تو اور مزید بھی لکھے جا سکتے تھے. بہرحال چلیں اتنا کافی ہے کیونکہ ہمیں اتنی ہی تشریح کرنی ہے، تشریح کرنے کے لیے ہمیں اتنی ہی جگہ دی گئی ہے. تو چلیں آج کے لیے اتنا کافی ہے. انشاءاللہ اللہ کرے گا آپ کو بہت اچھی طرح سمجھ آئی ہوگی، اور آپ کو خود جب اس شیٹ پر یہ تشریح کرنی پڑی تو آپ انشاءاللہ آرام سے کر لیں گے. اللہ حافظ، اینڈ فی امان اللہ.